السلام علیکم اگری ایگریکلچر آن لائن کے ساتھ میں ہوں فاروق اجاز اور آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ گندم کی قیمتوں کے حوالے سے خطرناک صورتحال پیدا ہونا شروع ہو چکی ہے اور اس کے بعد کسانوں نے ہوش اڑا دینے والے فیصلے لینا شروع کر دیے ہیں جس سے الٹیمیٹلی گندم کے حوالے سے نقصانات مزید بڑھ جائیں گے آج کی ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے کہ گندم کی قیمتوں کے حوالے سے کیا صورت پیدا ہوئی اور اس کے بعد کسان کیا اقدامات لے رہے ہیں اور اس سے آگے چل کر کون سا بحران کھڑا ہونے جا رہا ہے تو اسی حوالے سے ڈیٹیل سے آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے فرنڈز جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حکومتوں کی جانب سے چاہے وہ وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومتیں ہوں ان کی جانب سے باضابطہ طور پر یہ بتا دیا گیا ہے کہ گندم کی سپورٹ پرائس اس سال نہیں ہوگی اس اقدام کے بعد جو اوپن مارکیٹ میں گندم کی پرائسز جو ہیں وہ آ, بہت کم ہے گزشتہ سال کی سطح پر ہی ہیں لیکن کسان کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بھی پوری نہیں ہو رہی ہے سندھ میں گندم کی آ, جو ہارویسٹ ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے فصل جو ہے وہ منڈیوں میں آنا شروع ہو چکی ہے چھبیس سو ستائیس سو روپے میکسیمم جو ہے ان کو ریٹ مل رہا ہے ابھی تو ابتدا ہے تو یہ صورتحال ہے جیسے جیسے پنجاب کی گندم بھی آئے گی تو آگے چل کر یہ آ, امکانات ہیں کہ گندم کی قیمتیں مزید جو ہے وہ کم سطح پر آئیں گی اب حکومت کی جانب سے گندم کی سپورٹ پرائسز مقرر نہ کیے جانے کے باعث اب تمام تر معاملہ اوپن مارکیٹ پر ہے کہ اوپن مارکیٹ کسانوں کے ساتھ جو چاہے سلوک کرے وہ کر سکتی ہے جب گندم کی سوئنگ کا آغاز ہو رہا تھا تو حکومتوں کی جانب سے کسانوں کے ساتھ وعدے کیے گئے تھے کہ کسان جو ہے وہ گندم کاشت کریں کسان کی جو پروفیٹیبلٹی ہے یعنی کہ جو کسان کا گندم کے حوالے سے منافع ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا لیکن ان تمام تر داموں کے برعکس کسان جو ہے وہ اس وقت ایک مرتبہ پھر رولنے کو تیار ہو چکا ہے اور اس کے بعد کسانوں نے انتہائی خطرناک موو جو ہے وہ اس کو اڈاپٹ کرنا شروع کر دیا ہے سب سے پہلے تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں کہ کیا وعدے کسانوں کے ساتھ کیے گئے تھے مریم نواز کے کچھ وعدے جو ہے وہ میں آپ کو سنواؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو کسان اقدامات اس وعدوں کے نتیجے میں آپ لے رہے ہیں وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں مزید آگے چل کر پھر بات کرتے ہیں پہلے آپ کو وہ دعوے اور وعدے اور جو کسان اقدامات لے رہے ہیں وہ دکھاتے ہیں آپ گندم اگائیں بغیر کسی خوف کے اگائیں کسی ڈر کے بغیر اگائیں آپ کی پروفٹ انشاءاللہ تعالی اللہ میری ذمہ داری ہے جب میں نے اس بار گندم نہیں خریدی تو مجھے اپنے اور غیروں کی طرف سے بلا تفریق بہت تنقید سننے کو ملی لیکن جہاں مجھے عوام کے لیے جو روٹی ہے وہ تیس روپے تک جا رہی تھی آٹا جو ہے وہ اب میں کیا بتاؤں اس کی قیمت کہاں جا رہی تھی فی کلو تو مجھے جہاں پر عوام کی روٹی کا خیال کرنا ہے چودہ کروڑ عوام پنجاب میں بستے ہیں ان کی روٹی کا خیال کرنا ہے ساتھ ساتھ مجھے کسان بھائیوں کا بھی خیال کرنا ہے اور مجھے یہ ایسے فیصلے کرنے ہیں ایسی پالیسیز بنانی ہیں کہ میرے کسان بھائیوں کو نقصان نہ ہو ਮਨਸ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੀ ਕਰਮਾ ਲਿਆ ਕਣਕ ਵੱਢਣ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਕਣਕ ਕੀ ਚੌਧਰੀ ਵੱਢਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਤਾਂ ਆਖੇ ਰੇਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਣਕ ਨੂੰ ਵੱਢ ਕੇ ਤੇ ਮਾਲ ਨੂੰ ਪਾਸ ਛੜੋ ਰੇਟ ਤੇ ਵਾਕਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੋਨੇ ਕਿ ਸਾਰੀ ਵੱਢੂ ਏ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਵੱਢਣੀ ਆ ਵੇਖੇ ਘਾਹ ਤੇ ਇੱਥੇ ਲਾ ਛੜੇ ਪਾਓ ਕੋ ਅੱਛਾ ਆ ਸਾਰੀ ਕਣਕ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਆਖੇ ਬੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਮਾਲ ਨੂੰ ਪਾਸ ਛੜੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕਣਕ ਤੇ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਚੰਗੀ ਏ ਕਣਕ ਚੰਗੀ ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਖਾਣੇ ਜਿਉਂ ਰੱਖ ਲੋ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖੋ ਬੇ ਮਾਲ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈ ایک کنگ دا ریڈ کو نہیں مڑے دا مطلب ہے ریڈ کوئی نہیں مریم دونوں دینا ہی کو جنہی ہو مڑ مال نو پائیے مال نو پانے چنگی ہے اے نا سارے انداز ہیں نڑا بھائی سارے مال لو آپ کو اپنے پالو باڑ کے سارے پان دیا اب ایک ہاتھ لائے نہیں اسی بھی تھائیں تھائیں ہر کوئی لائے نا ٹھیک ہے تو یہی میرا مقصد تھا کہ کسان بھائیوں کو ان کی محنت کا پورا سلام ملے اور ان کو کسی آڑتی اور کسی مڈل من کے ہاتھوں بلیک میل نہ ہونا پڑے اور یہ بھی ایک نہایت فلوڈ کانسیپٹ ہے غلط کانسیپٹ ہے کہ گندم حکومت کسان سے خریدتی ہے حکومت گندم کسان سے نہیں خریدتی کسان سے گندم آڑتی خریدتا ہے جو مہنگے داموں حکومت کو فروخت کرتا ہے آج یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ حکومت نے کبھی کسان سے گندم نہیں خریدی کسان کو تو اونے پونے داموں و آڑتی کے ہاتھوں وہ بیچ دیتا ہے کہ چلو اس کی اکٹھی فصل جو ہے وہ بک جائے گی اور اس کو اگلی فصل کے لیے قرضہ مل جائے گا اور جو آرتی ہے یا جو جس کو مڈل مین کہتے ہیں وہ اس کی محنت کے اندر اپنا प्रॉफिट ऐड करके جو ہے وہ حکومت کو بیچ دیتا ہے نواز اندی ہے جی کनक نا اسی لینی ہے تے نا اندا کوئی اسی ریٹ دینا ہے انج تے پھر انج ہی صحیح اپے جاندی ہے ساری چارے وچ یہ تو شیر ہے تے اسی سوا شیر ہاں آ بیچ دیتا جی کلا 1 لاکھ 20 ہزار وچ ایتھے ہون لاواں گے گیتی کبا جان چھوٹی کنگ تو تو گورنمنٹ رونے جی تو فرنز آپ نے دیکھا کہ مریم نواز جو ہے وہ کسانوں کے ساتھ وعدہ کر رہی تھی کہ کسان جو ہے وہ گندم کاشت کریں وہ کسانوں کا جو منافع ہے اس کو یقینی بنائیں گی لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کسانوں کو دلاسہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہے گندم کی کراپ جو ہے وہ سندھ میں آ چکی ہے پنجاب میں بھی ان قریب جو ہے وہ اس کا جنوبی پنجاب سے آغاز ہو جائے گا لیکن کسان کو ابھی تک پتہ ہی نہیں کہ اس کو ریٹ کیا ملے گا اوپن مارکیٹ میں کسان کو چھبیس سو ستائیس سو روپے ریٹ مل رہا ہے جبکہ کسان کی کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے وہ تین ہزار سے اوپر ہے تو ایسے میں کسان کو کیسے منافع ملے گا مریم نواز صاحبہ کی جانب سے کہا گیا کہ کسان کارڈ کے ذریعے جو ہے وہ کسانوں کو سبسیڈائز چیزیں جو ہیں وہ دی گئی کسان کو سپورٹ کیا گیا مگر یہ تمام پیسہ یعنی کہ پانچ لاکھ کسانوں کو کسان کارڈ دیے گئے تھے پانچ سو ارب روپیہ جو ہے وہ کسانوں کو دیا گیا تھا مگر اب یہ پیسہ ایز اٹ از کسانوں کی جیب سے باہر نکال لیا جائے گا کیونکہ جیسے ہی گندم کی کراپ آئے گی کسان کارڈ کا یہ آ جو آ سسٹم تھا وہ یہ تھا کہ کسان جو ہے اس کو کراپ آنے کے بعد پیسے جو ہے وہ فوری طور پر واپس بینکوں کو لوٹانا ہے لیکن جب گندم کا ریٹ ہی نہیں ہوگا تو کسان جو ہے وہ کم قیمت میں گندم بیچ کر اپنی واپس پیسے جو ہے وہ بینکوں میں جمع کرا دے گا تو کسان کی جیب میں کیا بچے گا اسی صورتحال کے پیش نظر کسانوں نے اب جو ہے وہ اپنی کھڑی گندم کی فصلیں جو ہیں ان کو یا تو ختم کرنا شروع کر دیا ہے تلف کرنا شروع کر دیا ہے ان میں ہل چلانا شروع کر دیے ہیں یا پھر جو ہے ان کو چارے کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے کھڑی گندم کو چارے کے طور پر بیچنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے ویڈیوز سوشل میڈیا پر بھری پڑی ہیں لیکن حکومت کی جانب سے ابھی تک اس پر کوئی بھی توجہ نہیں دی جا رہی اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو آگے چل کر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ گندم کی کیا صورتحال بنے گی گزشتہ سال کی وجہ سے بھی کسان جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے گزشتہ سال بھی کسانوں کے ساتھ جو ہے وہ ہینڈ ہوا کسانوں کو کہا گیا کہ چار ہزار روپے جو ہے وہ گندم کی سپورٹ پرائز دی جائے گی لیکن اس کے بعد جب گندم آئی گندم ایک تو امپورٹ ہو گئی گندم امپورٹ ہونے کی وجہ سے کسانوں کو چھبیس سو ستائیس سو روپے کا ریٹ ملا کسان گزشتہ سال بھی رلتا رہا روتا رہا لیکن کسی نے اس کی کوئی بات نہیں سنی اس سال جو ہے وہ کسان نے اب حکومت کی جانب سے جب گندم کی فصل آنے والی ہے اور اس میں جب یہ اقدام سامنے آیا ہے کہ گندم کی سپورٹ پرائز مقرر نہیں کی جا رہی تو کسانوں نے اپنی گندم کو تلف کرنا شروع کر دیا ہے اس وقت یہ وہ ٹائم ہے جب حکومت کو سامنے آنے کی ضرورت ہے اور کسان کو یہ یقین دلانے کی ضرورت ہے کہ کسان کو اس کی فصل کا ریٹ دیا جائے گا مگر حکومت جو ہے وہ آئی ایم ایف کے ساتھ وعدے وعید کر چکی ہے آئی ایم ایف کو یہ یقین دہانیاں کروا چکی ہے حکومت کے حکومت نہ تو گندم کی سپورٹ پرائز مقرر کرے گی نہ گنے کی سپورٹ پرائز مقرر کرے گی نہ ہی جو ہے وہ دیگر کراپس ہیں ان کی سپورٹ پرائز مقرر کرے گی بلکہ ایون ایگریکلچر پر ٹیکس بھی آئید کر دیے گئے ہیں تمام صوبائی اسمبلیاں جو ہیں وہ اس پر بل پاس کر چکی ہیں اور جون کے بعد جب وفاقی بجٹ آئے گا تو اس میں باضابطہ طور پر پراپر ایک پلان آ جائے گا کہ کسانوں سے کس طرح سے ٹیکس وصول کیا جائے گا کتنا ٹیکس عائد کیا جائے گا کیونکہ اوورال جو ہے تمام اسمبلیاں اس پر بل پاس کر چکی ہیں کیونکہ مارچ میں آئی ایم ایف کا وقت بھی پاکستان آ رہا ہے اس سے پہلے جو ہے یہ تمام تر قانون سازی مکمل کر رہی تھی اسی لیے تمام صوبوں سے جو ہے وہ زرعی ٹیکس کے حوالے سے بل پاس کروائے گئے اور آئی ایم ایف کی ہی شرط تھی کہ گندم کی سپورٹ پرائیس حکومت مقرر نہیں کرے گی اور اسی شرط کو پورا کرتے ہوئے تمام حکومتوں کی جانب سے گندم کی سپورٹ پرائیس مقرر نہیں کی گئی اس وقت میری حکومت سے یہ اپیل ہے کہ کسانوں کے جو خدشات ہیں ان کو سمجھا جائے اور کسانوں کو یہ یقین دلایا جائے کہ ان کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے کیونکہ اس دفعہ کاسٹ آف پروڈکشن کی بھی ایویلیویشن حکومتوں کی جانب سے نہیں کی گئی کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن کی ایویلیویشن بھی حکومتیں صرف اس وقت کرتی ہیں جب سپورٹ پرائز دی جانا ہوتی ہے کیونکہ اس دفعہ سپورٹ پرائز حکومت ہی نہیں دینی تو اس کی جانب سے کوئی بھی ایویلیویشن بھی نہیں کروائی گئی ہے اور چھبیس سو ستائیس سو روپے میں کسان اس وقت رو رہا ہے کہ اس کا خرچہ بھی پورا نہیں ہو رہا